آج 6 ستمبر ہے۔ 27 برس پہلے ایک چھوٹی مگر خوددار قوم نے ثابت کیا کہ جدید اسلحہ اور فوجی برتری ہی نہیں بلکہ اتحاد، جرت، اپنے مقصد پر یقین محکم اور دھرتی سے محبت ہی وہ جذبے ہیں جو کسی بھی جنگ میں کامیابی اور سرفرازی کا سبب بنتے ہیں۔ اور مجاہدین کی توجہ بانٹنے کے لیے بھارت نے 6 ستمبر کو علیہ الصبح بغیر اعلان جنگ کیے مکاری سے پاکستان کی بین الاقوامی سرحد عبور کر لی۔ بھارت نے لاہور پر حملہ کر دیا۔ اس کی پیدل فوج کے 2 ڈویژن بھاری گولہ باری کی آڑ میں BRB نہر کے کنارے تک پہنچ گئے۔ قوم سو رہی تھی لیکن پاک سرحدوں کی نگہبان آنکھیں جاگ رہی تھی۔ وطن کے سپاہیوں کے لیے اپنی وفاؤں کا عہد پورا کرنے کا وقت آ گیا تھا۔ پاکستان کے 10 کروڑ عوام جن کے دل کی دھڑکن میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی صدا گونج رہی ہے، اس وقت تک چین سے نہیں بیٹھیں گے جب تک دشمن کی توپیں ہمیشہ کے لیے خاموش نہ ہو جائیں۔ ہندوستانی حکمران شاید ابھی نہیں جانتے کہ انہوں نے کس قوم کو للکارا ہے۔ ہر بچہ، جوان، بوڑھا سر سے کفن باندھے اپنی بہادر افواج کے شانہ بشانہ دشمن کے مقابل تھا۔ خالد اور طارق کی روایات کے امین، حیدر کرار کے وارث آج پھر کفر کے مقابل تھے۔ ان کا تن، من، دھن اپنے دیس پر قربان تھا۔ اب ہر سپاہی ایک ناقابل شکست فصیل تھا جس نے دشمن کی پیش قدمی روک دی تھی۔ پاک فوج کے جوان تعداد میں دشمن سے کم تھے لیکن ان کے ساتھ قوت تھی سچائی کی، سرمایہ تھا ایمان کا، عزم تھا اللہ اور اس کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام پر مر مٹنے کا۔ لاہور میں صرف ایک کمپنی نے 9 گھنٹے تک دشمن کے پورے ایک بریگیڈ کو روکے رکھا۔ لاہور کے جم خانے میں عیش و عشرت کی محفل سجانے کے خواب دیکھنے والے بھارتی کمانڈر اپنی 3 ڈویژن فوج کے باوجود BRB نہر پار نہ کر سکے۔ وہ لاہور کا سیکٹر ہو یا قصور کا محاذ، پاکستانی قوم ایک سیسا پلائی ہوئی دیوار تھی جسے ٹکرا کر دشمن کی فوجی قوت پاش پاش ہو گئی اور پاکستانی جانباز جنگ کو دشمن کے علاقے کے اندر لے گئے۔ قصور کے محاذ پر بھی دشمن کو منہ کی کھانی پڑی اور پاک افواج کھیم کرن کو فتح کرتی ہوئی آگے بڑھتی رہی۔ اصل اتر، چیمہ، محمود پور اور ولٹوہا اب پاک فوج کے قبضے میں تھے۔ ابھی لاہور پر حملے کو 24 گھنٹے بھی پورے نہ ہوئے تھے کہ دشمن نے 500 ٹینکوں اور 50,000 فوج سے سیالکوٹ پر حملہ کر دیا۔
चवेंडा के मैदान में इंसान ने फौलादी टैंकों के मुकाबले में जो तारीख लिखी वो हमेशा सच्चे जज्बों की फतह का सबूत बनकर चमकती रहेगी। जब मकसद सिर्फ हक के परचम की सरबलंदी हो तो अपने रब से जान के बदले जन्नत खरीद लेना कोई महंगा सौदा तो नहीं। सियालकोट के महाज पर भी कुव्वत ईमानी अस्करी कुव्वत पर गालिब रही और यहां भी दुश्मन का ख्वाब पूरा न हो सका। चवेंडा के मैदान में जज्बों ने फौलाद को पिघला दिया। हक एक बार फिर जीत गया। दुश्मन जब मादरे वतन की इज्जत की तरफ हाथ बढ़ाए तो धरती के बेटों की गैरत पर बंद बांधना मुश्किल हो जाता है। 6 सितंबर के सूरज की सुर्खी अभी कायम थी कि सुलेमान की सेक्टर के कमांडर ने दुश्मन की पेशकदमी का इंतजार किए बगैर आगे बढ़कर दुश्मन पर कारी जरब लगाने का फैसला कर लिया। उसे सुलेमान की हेडवर्क्स को दुश्मन से महफूज रखना था ताकि मुल्क की नहरें रवां रहें, खेत सैराब रहें और देश सरसब्ज रहे। अल्लाह के फजल से न सिर्फ हेडवर्क्स दुश्मन की पहुंच से महफूज रहा बल्कि जब जंग खत्म हुई तो दुश्मन के इलाके में 40 मुरब्बा मील तक का रकबा पाक फौज के जेरे नगी था। भारतीय फजाओं में 18 साल बाद एक बार फिर मस्जिदों से तकबीर की आवाज गूंजी। 8 सितंबर 1965 को दुश्मन ने एक और महाज खोल दिया, जुनूब में थर पारकर का महाज। उसका ख्याल था कि पाकिस्तान की अफवाज को कश्मीर से सिंध तक तकरीबन 1500 मील लंबी सरहद पर फैलाकर कमजोर किया जा सकता है, लेकिन यहाँ तो सिर्फ अफवाज पाकिस्तान ही नहीं, पूरी कौम दुश्मन के मुकाबले में सीना सिपर थी। गदरों की चौकी पर भारत के कब्जे के बाद पाक अफवाज ने जवाबी कार्रवाई का प्लान तैयार किया और फौज के साथ लड़ने के लिए 1000 रजाकारों की खिदमत की दरखास्त की गई। जवाबन 50,000 हुर्र सर पर कफन बांधे देश की हिफाजत के लिए हाजिर थे। थर पार करके तपते सहराओं में दलेरी के वो बाब रकम हुए जो आजादी के मतवालों के दिलों को हमेशा गरमाते रहेंगे। हैदराबाद पर कब्जे की सोच लेकर आगे बढ़ने वालों को अपने बड़े इलाके से हाथ धोना पड़े। मोनाबाव के रेलवे स्टेशन पर सब्ज हिलाली परचम अपनी पूरी शानो शौकत से लहरा रहा था। उससे और आगे किशनगढ़ का कला पाकिस्तानी फौज, रेंजर्स और हुरों के सामने सरनिगू था। इस सेक्टर में भी 1200 मुरब्बा मील से ज्यादा इलाका पाकिस्तान के कंट्रोल में आ गया। आज के दौर में फजाई बर्तरी के बगैर जंग जीतना नामुमकिन है। जमीन पर पाक अफवाज की पेशकदमी और मौसर दिफा को यकीनी बनाने के लिए पाक फजाइया अपनी तमाम तर कुव्वतों के साथ हर महाज पर मौजूद थी। सहरास्त के दरियास्त तहे बालो परे मास्त 19 तैयारों का नुकसान बर्दाश्त करना पड़ा। जमीनी और फजाई बर्तरी हासिल करने के साथ साथ पाकिस्तान की तीसरी असलूवत बहरिया ने भी अपने से कई गुना बड़ी बहरी ताकत का गुरूर हमेशा के लिए खाक में मिला दिया। पाकिस्तान नेवी ने दिफाई जंग लड़ने की बजाय जारहाना हिकमत अमली अपनाने का फैसला किया। उसका पहला हदफ द्वारका था।
7 ستمبر کی شام کو جب پاکستانی بحریہ کے جہازوں نے کراچی سے 250 میل دور اپنی منزل کی طرف سفر شروع کیا تو بپرا ہوا بحرہ عرب بھی اپنی پرشور موجیں سمیٹ کر ان کے راستے سے ہٹ گیا۔ غازیوں کا یہ قافلہ نصف شب کو اپنی منزل پر پہنچ گیا۔ جوانوں کے ہاتھ توپوں تک پہنچے اور 100 سے زیادہ توپوں کے دہانوں نے دشمن پر گولے اگلنا شروع کر دیے۔ دشمن کے ساحلی توپ خانے نے جوابی کارروائی کی لیکن جلد ہی سرد پڑ گیا۔ دوارکا کا طاقتور بحری اڈا تباہ ہو گیا۔ سمندری جنگ میں بھی پاکستان کو برتری حاصل ہو گئی۔ 12 گھنٹے سے بھی کم وقت میں یہ مشن مکمل کر کے پاکستانی بیڑا واپس آ گیا۔ بمبئی بھارتی بحریہ کا ہیڈ کوارٹر تھا، لیکن اسے صرف ایک پاکستانی آبدوز غازی نے پوری جنگ کے دوران محاصرے میں لیے رکھا۔ پاکستان نے 17 روزہ جنگ جیت لی، کیونکہ پاکستان حق پر تھا، کیونکہ فوجی جوانوں کے شانہ بشانہ پوری قوم سینہ سپر تھی۔ قوم میں اتحاد تھا، یگانگت تھی۔ آج بھی دشمن اسی کوشش میں ہے کہ پاکستانی قوم کے اتحاد کو، ان کے آپس میں پیار و محبت کو، ملک کے امن و امان کو اندرونی طور پر تباہ کرے تاکہ پاکستان کمزور ہو۔ لیکن انشاءاللہ ایسا کبھی نہیں ہوگا۔